पास जूस और अजवा वाटर के ताबुन थे। नाजरीन हम लोग ब्रेक पे गए, ब्रेक से वापस आए और ब्रेक से वापस जब हम लोग आए तो हमें काफ़ी ज़्यादा मौजूद मेहमानों ने ज्वाइन किया जो कि रहमान रमज़ान की इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने हैं। उन मेहमानों के तारुफ से पहले एक छोटी सी बात कहती चलूँ कि बड़ाई सिर्फ अल्लाह को ज़ेबा देती है, गरूर सिर्फ अल्लाह की ज़ात को सचता है। ज़ात मगरूर हो सकती है, वजूद हकीर है, वजूद मगरूर नहीं हो सकता। और जब वजूद मगरूर हुआ तो फरिश्ते से इबलीस बन गया। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है तकब्बुर, इसी हवाले से हम डिस्कशन करेंगे। ये बताना इसलिए ज़रूरी था कि ब्रेक के दौरान जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है वो भी ये जान सके कि आज कौन सा मौजू जो है वो ज़ेरे बहस है रहमान रमज़ान की स्पेशल ट्रांसमिशन में। काजिम और जुल्फिकार भाई, अब मैं आपसे चाहूँगी कि ब्रेक के दौरान जिन मेहमानों ने हमें ज्वाइन किया है आप उनका तारुफ जी। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद मनीर फरीद कादरी साहब ने, जो कि नकाबत में बहुत बड़ा नाम है। इसके अलावा जो इस्लामी स्कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं उनमें हाफिज कबीर जवेद कुरैशी साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ लाने का। और इनके साथ मौजूद हैं मुफ्ती मोहम्मद रफीक अहमद शाह जमाली साहब, जो कि मरकजी रहनुमा हैं जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान से, और यहाँ पे तशरीफ लाए हैं मियां चन्नू से। जी, हम अपने मौजूद मेहमानों को रहमान रमजान में खुशामदीद कहते हैं। जी जुल्फिकार, हमारे साथ ज्वाइन किया है पाक पतन से बड़ी खूबसूरत पढ़ने वाली मोहतरमा सैयदा कलसूम गिलानी साहबा, आप तशरीफ लेके आई, बहुत खुशामदीद आपको। और इनके साथ हसन आफरीदी साहब, जो कि बड़ा खूबसूरत अंदाज में पढ़ने वाले सना खान हैं, वो भी हमारे साथ आज पैनल का। जी बिल्कुल, ब्रेक से वापस आके हम अपने प्रोग्राम का दोबारा से जो आगाज़ है वो बिलाल बॉबी की एक बहुत ही खूबसूरत सी हम्द शरीफ पर करेंगे। और उसके लिए बिलाल, मैं आपसे दरख्वास्त करूँगी कि आप आइए और हम्द बारी ताला का तोहफा पेश कीजिए। से चश्मे चलाता है तू और फूलों में खुशबू बसाता है तू, चांद सूरज भी तेरे ताबे यहाँ, चांद सूरज भी तेरे ताबे यहाँ, अधरों को भी कलमा पढ़ाता है तू। हुआ अपनी रहमत से उसको बचाता है तू, अपने महबूब से मिलना चाहे अगर, अपने महबूब से मिलना चाहे अगर, उसको अरशे परी, उसको अरशे परी पे बुलाता है तू। अल्लाह हू,
सांसें होती रहे गुफ्तगू सारे नबियों को तेरी रही आरज़ू जज़ाकअल्लाह बिलाल जब भी हमारे प्रोग्राम में आता है हमेशा कुछ इनफरादियत के साथ ही आता है लेकिन आज मैं ज़रूर कहूँगी कि बिलाल इट वॉज वन ऑफ योर बेस्ट बहुत खूबसूरती से और बहुत एक जज्ब के साथ उसने जो है ये हमदिया कलाम पढ़ा। अच्छा उसके साथ साथ मेरा आप दोनों से आज एक सवाल है कि चूँकि अब्र रहमत आज भी बरसा और बड़ा खुल के बरसा मौसम भी बहुत ठंडा हो गया तो मेरा ख्याल है कि कुछ ठंडा या मशरूब पीने का आपका दिल नहीं किया आप लोगों ने मुझसे पूछा ही नहीं कि आसमा जी आई या नहीं आई और अगर आई तो ठंडा हो गया इस वजह से आज दिल कर रहा था कुछ गर्म खाने अच्छा तो इस पे फिर आप दोनों ना अपनी अपनी बात पे कायम रहिएगा मतलब जो वो मजेदार सा ड्रिंक बनाएंगे शुक्र अदा अच्छा जनाब आसमा जी हमारे साथ बिल्कुल मौजूद है अभी चंद ही लम्हों में जाएंगे हम अपने किचन में अपनी प्यारी सी आसमा जी के पास और उनसे पूछेंगे कि आज वो क्या मजेदार इनफेक्ट आज तो मुझे भी नहीं पता कि वो क्या बनाने वाली उन्होंने बड़ा सीक्रेट रखा है उन्होंने कहा जब आप तीनों मेरे पास आएंगे तभी मैं इस राज से पर्दा उठाऊंगी कि मैं आज क्या आपको बना रही हूँ। अच्छा अब हम चलते हैं जनाब अपने डिस्कशन पैनल की जानिब और हमारा जो आज का टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था तकब्बुर के हवाले से हमारे साथ मौजूद है हाफिज कबीर जावेद कुरैशी साहब और अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद रफीक अहमद शाह जमाली साहब। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस इंसान के दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा वो इंसान जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसके साथ साथ हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल पाक ने इरशाद फरमाया क़यामत के रोज़ कुछ लोग चींटियों की शक्ल में उठाए जाएंगे लोग उन्हें अपने कदमों तले रौंदेंगे जब ये पूछा जाएगा कि ये चींटियों की शक्ल में कौन लोग हैं तो उन्हें बताया जाएगा कि ये वो लोग हैं जो तकब्बुर किया करते तो मैं चाहूंगी कि कुरान और हदीस की रोशनी में तकब्बुर करने वालों के लिए क्या सजा है अल्लाह ताला उनके बारे में क्या फरमाते हैं उनके लिए क्या वईद सुनाते हैं उस पे और तकब्बुर क्या है और उसके क्या नुकसानात बिल्कुल बिल्कुल के बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इबलीस अबा वस्तकबरा व काना मिनल काफिरीन आमनतु बिललाहि सदकल्लाहुल अज़ीम। बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने मुझे रहमान रमज़ान ट्रांसमिशन के अंदर अपनी इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बनाया। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर जब बंदा नज़र दौड़ाए तो पता ही चलता है कि तकब्बुर की इब्तिदा इबलीस शैतान से हुई और इसका पसे मंजर यूँ है कि पहले पारे के अंदर सूरह बकरा के अंदर रब फरमाता है वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु और जब हमने फरिश्तों को कहा कि तुम सजदा करो फसजदु इल्ला इबलीस वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया तो सारे के फरिश्ते सारे जितने भी थे वो सजदे में गिर गए इल्ला इबलीस मगर शैतान अबा वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन शैतान ने तकब्बुर किया अकड़ के खड़ा रहा और काफिरों में से हो गया। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु यहाँ से पता ये चला तकब्बुर की इब्तिदा शैतान से हुई और शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया तो रब ने फिर फरमाया फख्रुज मिन्हा फइन्नका रजीम मेरी बारगाह से निकल जाओ
راندہ درگاہ کر دیا گیا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تکبر کرنے والوں کو قیامت والے دن چونٹیوں کی شکل میں اٹھایا جائے گا۔ صحابی رسول نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو، اس کی جوتی اچھی ہو، اس کا دیگر معاملات اچھے ہوں، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ حضور نے ارشاد فرمایا، اللہ جمیل و یحب الجمال، اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے۔ اور سرکار نے تکبر کی یہاں پر ڈیفینیشن کیا کی، کہا کہ تکبر تو یہ ہے حق کا انکار کرنا اور مخلوق خدا کو حقیر سمجھنا، یہ تکبر ہے۔ اور تکبر ظاہر ہے جب بندہ کرتا ہے تو پھر منہ کے بل گرتا ہے، تکبر را عزازیل خار کرد، بزندان لعنت گرفتار کرد۔ تکبر نے شیطان کو بھی راندہ درگاہ کر دیا گیا، وہ تو اس وقت وہ ایسا فرشتہ تھا کہ جنت کے چپے چپے پہ اس نے سجدہ کیا تھا، لیکن رب فرماتا ہے یہ تکبر میری چادر ہے اور مجھ سے جو چھیننے کی کوشش کرے گا میں اسے آگ دوزخ کی آگ میں جلاؤں گا۔ اور تکبر کرنے والے کو اللہ تعالیٰ بھی پسند نہیں فرماتا، قرآن کے اندر واضح احکام ہے، انہ لا یحب المستکبرین، قرآن کہتا ہے انہ لا یحب المستکبرین، رب تکبر کرنے والوں کو پسند ہی نہیں فرماتا۔ عاجزی رب کو بہت پسند ہے، عاجزی کرنے والا انسان، بلکہ میں تو یہاں پر یہ بات کہوں کہ میں ایک فرمان پڑھ رہا تھا حضور پاک کا، حدیث پاک کا مفہوم کچھ اس طرح تھا کہ حضور نے فرمایا، اگر عاجزی کرنے سے تمہاری عزت کم پڑ جائے قیامت والے دن مجھ سے لے لینا۔ اللہ اکبر۔ اچھا تکبر کی میں چاہ رہا ہوں کہ تھوڑی سی نشانیاں بھی بتا دیں، کس چیز کو تکبر کہا جاتا ہے، کون سی ایسی عادات ہیں، کون سی ایسی تکبر کے زمرے میں آتے ہیں؟ تکبر کے اسباب کیا ہیں، اس کی ریزن جو وجوہات بنتی ہیں کیا، اور آج کل خاص کر سوسائٹی میں جو اتنا عام ہو چکا ہے یہ تکبر ہمارے اس معاشرے میں اس وقت یہ ایک بہت بڑا۔ آپ حضرات کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اور مبارکباد بھی دیتا ہوں کہ آپ نے ایک اچھا یہ اپنے ماہ مقدس کے اندر یہ مذہبی پروگراموں کا اجرا جو کیا ہے، اس پہ آپ مبارک کے مستحق بھی ہیں۔ آپ نے اچھے اچھے ٹاپکوں تشریف لائے، آپ کو سلامت رکھے۔ سب سے پہلی گزارش یہ ہے، اللہ پاک نعمتیں دے کے آزماتا ہے، سبحان اللہ، جو بندہ اللہ رب العزت کی نعمت کا شکر گزار بن جاتا ہے اللہ پاک اس کی نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب ناشاکری آتی ہے تو وہ ناشاکری غرور اور تکبر کی وجہ سے آتی ہے۔ واہ جس وقت بندہ ناشاکر ہو جاتا ہے تو اللہ رب العزت خالق کائنات پروردگار عالم کا عذاب اس کے لیے شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تکبر ایک بہت بڑا عذاب ہے، سب سے بدبخت انسان اس سے بڑا کیا ہوگا کہ ابھی قاری صاحب نے، علامہ صاحب نے آیت تلاوت کی ہے کہ ان اللہ لا یحب المستکبرین، اللہ پاک تکبر کرنے والوں کو پسند ہی نہیں فرماتا، اس سے بڑی بدبختی کیا ہوگی۔ حضور سید کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے جب جنات عدن خالق کائنات نے تخلیق فرمائی تو اس کی طرف دیکھا اور فرمایا کہ میں تجھے متکبرین سے پاک رکھوں گا۔ جس وقت انسان تکبر کرتا ہے اللہ پاک کی بے شمار نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے۔ دیکھیے ابلیس کا تذکرہ چھڑا، ابلیس کسے کہتے ہیں؟ اس نے زمین کے چپے چپے پہ سجدہ کیا ہے۔ زمین جس وقت ختم ہوگی تو اس نے خالق کی بارگاہ میں کہا، تیری تو زمین ہی چھوٹی ہے، پروردگار مجھے اور مقام عطا کر۔ اللہ پاک نے اسے آسمان پہ بلایا، اس نے عرض کی، مولا میں نے پہلا آسمان سجدوں سے بھر دیا ہے۔ اللہ نے فرمایا دوسرے پہ آ جا، دوسرے آسمان پہ چلا گیا تو رب ذوالجلال کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ میں نے یہ بھی بھر دیا ہے سجدوں سے۔ خالق کائنات جل والا کی ذات برکات نے فرمایا کہ تیسرے آسمان کا دروازہ کھول دو اس کے لیے۔ چوتھے میں آیا، پانچویں میں آیا، چھٹے میں آیا، ساتویں، ساتوں اس نے، اور پہلے آسمان پہ اسے زاہد کہا گیا، دوسرے پہ اسے عابد کہا گیا، تیسرے پہ اسے نقی کہا گیا، چوتھے پہ اسے تقی کہا گیا، اور پانچویں پہ خاص صالح کہا گیا، اور چھٹے پہ خاشے کہا گیا، اور ساتویں پہ اس کا نام عزازیل رکھا گیا۔ عزازیل سریانی لفظ کا نام ہے اور اس کا عربی میں سے حارس کہا جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی ڈگریاں لیتا رہا جس وقت یہ عبادت کرتا رہا، اسی عبادت کی وجہ سے یہ مغرور ہو گیا۔ اللہ پاک جب بھی نعمت دیتا ہے تو پھر آزماتا ہے، تو رب ذوالجلال خالق کائنات پروردگار عالم نے اتنی نعمتیں عطا کی، اب قادر مطلق پروردگار عالم نے اپنا ایک خلیفہ تخلیق فرمایا، انی جائل فی الارض خلیفہ۔ اب رب ذوالجلال پروردگار عالم نے صرف اپنی ذات کو نہیں منوایا،
جن محبوبین کو اپنا مقام عطا کیا ہے، تقرب عطا کیا ہے خلاق کائنات نے، انہیں بھی منوایا ہے. اللہ پاک نے جب ملائکہ کو حکم دیا کہ یہ میرا نائب ہے، اس کو سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا، ابا انکار کیا. کس نے؟ ابلیس نے. واستکبر اور تکبر کیا، دو کام کیے. وکان من الکافرین، کافر ہو گیا. اب کفر میں پڑنے کی دو علامتیں ہیں، دو کیفیتیں ہیں، انکار کرنا حق بات کا اور تکبر کرنا اللہ کی ذات سے یا اللہ کے کسی معبود سے. صحیح. اصل میں وہ بھول اس لیے گیا کہ اس نے فقط ذات خدا کے ماننے کو ہی توحید کہا. حالانکہ ایسا نہیں ہے، توحید میں یہ بات شامل ہے کہ خدا کو بھی مانو اور جس کو خدا منوائے اسے بھی مانو. یہی اسی مقام پہ آ کے خالق کائنات جل والا کی ذات و برکات نے جبریل امین سے بھی پوچھا، اول من ساجدہ ہوا جبریل، سب سے پہلے جس نے سجدہ کیا وہ جبریل امین تھے. خالق کائنات نے اس سے پوچھا کہ بھی اس نے سجدے کا انکار کیا، تو نے سجدے کو تسلیم کیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو جبریل علیہ السلام نے بارگاہ قدس میں عرض کی، اے رب ذوالجلال، میں نے تجھے مانا، جب تجھے مانا تو تیرے ذات کے ہر حکم کو بھی مانا اور تیری ذات کے ہر ماننے والے کو بھی مانا. سبحان اللہ. ابلیس سے بھی خالق کائنات نے پوچھا تو اس نے کہا، اے رب ذوالجلال، یہ مٹی ہے. تکبر تھا، رونت تھی اس کے ذہن میں کہ میں اتنا بڑا عابد ہوں، ساجد ہوں، زاہد ہوں، اتنی بڑی میری ڈگریاں ہیں. اللہ پاک نے اس کی عبادت کی وجہ سے اسے جنت میں اندر داخل فرما لیا. 14,000 سال وہ جنت میں اللہ کے فرشتے اس کا پنگوڑا ہلاتے تھے اور وہ اس کیفیت میں رہا. تو جس وقت رب ذوالجلال خلاق کائنات نے آزمایا تو اس نے تکبر کیا. خالق نے فرمایا، تکبر والا تو جنت میں رہ نہیں سکتا. تو نے میرے محبوب کو مٹی کہا ہے، اس لیے فخرج منہا، نکل جا یہاں سے. حقیر جانا اللہ کے پیغمبر کو. تو رب ذوالجلال کی بارگاہ میں خالق کائنات کے حضور جبریل علیہ السلام نے جو عرض کی وہ جملہ انسانیت کے لیے، صاحب ایمان لوگوں کے لیے ایک سنہری مقام رکھتا ہے. آپ نے عرض کی کہ اے پروردگار عالم، دیکھا اس نے بھی ہے، دیکھا میں نے بھی ہے. اس نے آدم کو دیکھا ہے، میں نے آدم میں دیکھا ہے. اس نے آدم کو دیکھ کر مٹی جانا، میں نے آدم میں دیکھ کے یار کا جلوہ جانا. سبحان اللہ. تو رب ذوالجلال پروردگار عالم بالکل اور بڑے تفصیلی انداز میں بالکل اس کی ریزنز بتائیں. بالکل ایسے تکبر کا آغاز ہوا بالکل، اور کس نے تکبر کیا اور کیا ایکسٹریم تھی اس کی، اور اس کو پھر آگ اور ایک پانی میں کیسا تکبر ہے. بالکل. لیکن آگ کو پھر بھی پانی بجھا رہا ہے. واہ واہ. ہم ڈسکشن کی طرف واپس آئیں گے ذوالفقار بھائی، لیکن آسما جی جو ہیں وہ کافی دیر سے ویٹ کر رہی ہیں اور میرا خیال ہے اب ہم آ جائیں، آپ دونوں بھی آ جائیں. ویسے تو خیر آپ لوگوں کا آج موڈ نہیں ہے کچھ بھی پینے کا، لیکن آپ میرا ہے. اچھا نہیں، آپ دونوں نے نہیں پوچھا، آپ اچھا آسما جی کا مائک جناب جو ہے وہ تیار ہے. تکبر نہیں ہے کہ ہم ناپ. واہ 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 واہ، ٹاپک کو بڑا رٹا لگا کے آئے ذوالفقار بھائی. وہ ہمیشہ ڈرتے رہتے ہیں، پانی بھی پینا ہر چیز جو ہے یہ اللہ کی نعمت ہے. آسما جی بھی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں، بڑی پیاری سی بات ہمیں یہ سناتی ہیں ڈیلی، ادھر یہ بھی نصیحت کرتی ہیں ہمیں. نہیں، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو انسان تکبر کرتا ہے اس کا کوئی دوست نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ اکیلا رہتا ہے. بے شک بالکل. اور اللہ پاک کا فرمان ہے تکبر کرنے والوں کو وہ پسند نہیں کرتا، جس میں آتی ہے اس کے سب دوست ہیں اور اللہ بھی اس کو پسند کرتا ہے. میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جھکے ہوئے درختوں کو ہمیشہ پھل لگتا ہے. واہ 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 واہ، زبردست زبردست زبردست. آسما جی آج اتنی پیاری سی بات کے بعد، جی بالکل، اتنی پیاری سی بات کے بعد پھل کا ذکر تو کر دیا، پھل بتا بھی دیں آج. آج کے جو ہمارے پھل ہیں، ہم نے اس میں آم، آڑو اور کیلا، اور اس کے ساتھ ساتھ تیار کیا ہے آپ سب کے لیے، کیونکہ آپ کو مینگو پسند ہے، ان کو آڑو پسند ہے، اور آپ نے سب کی چوائس رکھا. اس کا مطلب یہ کہ آج ہمیں ہمارے صبر کا پھل مل رہا ہے. صبر کا پھل. یہ جناب آپ مائک ذرا سنبھالیں، اور میں آپ لاہور کا موسم بھی بڑا خوبصورت ہے، روزہ بھی بڑا مزے کا ہے، اور روزے تو سارے ہی مزے کے ہیں، روزہ بھی ہے. بالکل. اچھا آسما جی، آپ یہ دونوں تو ہلیں گے نہیں اپنی جگہ سے ایز یوزول، تو میں چاہوں گی آپ گلاس رہتے ہیں کہ جلدی سائرہ جائے، بس سائرہ جائے اور چلیں. میرے تو ثواب میں اضافہ ہو رہا ہے، میں تو ثواب کما رہی ہوں. یہ آج
یہ رہے جناب قاسم جی، یہ آپ کا ہوا جی، تھینک یو، اور بہت شکریہ آسما جی، آسما جی بہت شکریہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے جی، یہ ذرا ٹیسٹ کر کے آپ دونوں مجھے حضرات بتائیں کہ یہ کیسا ہے، چینی کی مقدار کم یا زیادہ؟ مقدار کوئی کم زیادہ نہیں، اور ٹیسٹ لگ رہا ہے اور بڑا پیارا ٹیسٹ ہے، بالکل بالکل۔ اچھا جی ذوالفقار بھائی، اب مجھے بتائیں، میرے خیال سے کسی نعتیہ کلام کی جانب ہم چلیں، ہمارے ساتھ پاک پتن سے پوری خوبصورت نعت خوان محترمہ سیدہ کلثوم گیلانی صاحبہ آئی ہیں، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہدیہ نعت پیش کریں۔ جی ضرور۔ اچھا جی مائک چاہیے ہوگا۔ اصل میں کاظم کا مسئلہ یہ ہے کہ کاظم اگر سحری میں بادام نہ کھائیں تو کاظم جو ہیں وہ کافی چیزیں بھول جاتے ہیں، اور آج سحری میں بادام نہیں کھائے تو مائک جو ہے وہ بھول گئے۔ اچھا مائک وہاں سے مل گیا، کاظم بادام کھانا شروع کر دیں آپ۔ جی جناب جی، بسم اللہ۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی خوبصورت شعر ہے، میں صرف دیکھ لوں ایک بار صبح تیبہ کو بلا سے پھر گام ہو
پاس لائے چند گاؤں. سبحان اللہ. واہ جی واہ. ذوالفقار بھائی انہی کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں حسن آفریدی, اور آج بابا بلے شاہ کا بہت ہی خوبصورت سا کلام وہ لے کر آئے ہیں ہمارے اس رحمان رمضان کی اسپیشل ٹرانسمیشن کے لیے. تو حسن میں آپ سے درخواست کروں گزارش کریں گے کہ وہ صوفیانہ کلام جو ہے وہ پیش کریں. بالکل ماشاءاللہ. مکے گئے گڈ مک دین مکے گئے گڈ مک دین پاویں سو سو جمے پڑے آئیے گیو گیو گل مکدی نہی پاویں سو سو پنڈ پڑھائیے گیو گیو گل مکدی نہی پاویں سو سو پنڈ پڑھائیے بلے شاہ گل تائیوں بنتی جد مینوں دلوں گوائیے پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویا پڑھ پڑھ عالم فاضل ہویا تے کدی اپنے آپ نو پڑھیا ہی نہیں. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جا جا وڑدا ہا وچ مسیتا جا جا بڑتا مندر مسیتا کدے من اپنے بچ بڑے آئی نہیں ایویں روز شیطان نال لڑنا تے کدے نفس اپنے نال لڑے آئی نہیں بلے شاہ آسمانی اڈدیاں پھڑنا جڑا کر بیٹھا اونوں پھڑی آئی نہیں. واہ واہ. سر تے ٹوپی تے نیت کھوٹی لینا کی ٹوپی سر تر کے جلے کیتے پر رب نہ ملیا لینا کی جلیاں وچ وڑ کے تسبی پھری پر دل نہ پھریا لینا کی تسبی ہتھ پھڑ کے بلیا جاگ بنا دودھ نہیں جمتا پاوے داد ہووے کڑ کڑ کے. بابا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. روتی جاگے تے شیخ صدمے پر رات جاگن کتے روتی جاگے شیخ صدوں میں پر رات نو جاگن کتے تے تھے اٹھے راتی پونکن بس نہ کر دے پھر جا رڑا وچ ستے تے تھے اٹھے یار دا بوہا مول نہ چھڑ دے پاوے مارو سو سو جتے تے تھے اٹھے بلے شاہ اٹھ یار منا لے نیتے بازی لے گئے کتے تے تھے اٹھے
ਨਾ ਮੈਂ ਗੰਗਾ ਨਾਇਆ ਨਾ ਮੈਂ ਤੀ ਹੋ ਰੋਦੇ ਰੱਖੇ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਚਿੱਲਾ ਘੁਮਾਇਆ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਮਨਸ਼ਦ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੇ ਐਵੇਂ ਚਾ ਬਖਸ਼ਾਇਆ بہت خوب اچھا ذوالفقار بھائی کیونکہ ڈیوٹی تو آج آپ نے اپنی مرضی سے چینج کر لی تو میں چاہ رہی ہوں کہ میں بس اب آپ کی ڈیوٹی مزید چینج نہ کرنے دوں اور اب ہم آپ ہی کے کلام کی جانب آئیں اور مائک بلکہ میں آپ کو خود دیتی ہوں اور آج میں آپ سے پوچھوں گی کہ جی کون سا کلام آپ ہمیں سنا رہے ہیں یہ لیں جی بالکل ایک بڑا خوبصورت کلام ہے آسی صاحب کا اور مدینے کی حوالے سے جی جی بڑا ایک منفرد کلام ہے کیونکہ یہ ماہ رمضان ہے تو رمضان میں ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے مدینے جانے کی جی بالکل تو جو مدینے ہو کے آ جاتا ہے اس کی تو تڑپ بھی اور بڑھ جاتی ہے بالکل بالکل تو اسی یاد کے حوالے سے ایک دعائیہ اشعار بھی ہے اور حاضری کی سبحان اللہ سرکار دو عالم کے خزینے سے ملے گا سکھ چین ملے گا تم مدینے سے ملے گا سرکار دو عالم کے گلی گلی کوچوں کے کنکر جس کو بھی اٹھاؤ وہ نگینے سے ملے گا لجپال نبی میرے دردادی دوا دینا لجپال نبی درد
میں مزہ ہے لیکن جو کفیت مدینے کی رمضان شریف میں ہے اس کا ایک اور دل روندا جان دے خوبصورت. آپ نے صحیح کہا کہ دعا تھی اور مناجات تھی کہ جو بھی حساس دل ہے میرے خیال سے اس کی آنکھیں نم ضرور ہوئی ہوں گی, اور اللہ تعالیٰ اس دعا کو اس مناجات کو اپنی بارگاہ میں جو ہے وہ قبول فرمائے. اور ہمیشہ آپ ایسا سما باندھتے ہیں کہ کاظم, میں سوچ رہی ہوں کہ ہر پروگرام میں ذوالفقار بھائی کا ایک کلام ضرور ہونا چاہیے. جی, یہ آپ کی بہن کی فرمائش ہے. جی, انشاءاللہ. ناظرین, رحمان رمضان کی خوبصورت سی ٹرانسمیشن اسی طرح سے جاری ہے. یہاں پہ ہمیں لینا ہے ایک چھوٹا سا وقفہ, تو آپ کہیں مت جائیے, آپ دیکھتے رہیے رحمان رمضان, اور ہم واپس آتے ہیں وقفے کے بعد.